عظیم عبادت ہے سردار تجھ ہی بڑو سارے Amen.
فقط دو دو میں سنانا آخری
ਵੀ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜਿਆ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਮੈਂ ਸਿੱਧੀ ਪਾ ਮੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਸਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਹੇ ਗੁਲਾਰਾ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਪਾਸੇ
شادیت کی تھی حسین دی چار سال دھی آئی مرتضی دے سمپتی میں تھی رو رو کیا کہ گھوڑا میرے باپ کو میدان نہ گھن والا تو گھن ویسے میں رول ویسا حسین رو اچھا تو جی جی چھوڑی دھی کو ہاں نہ لائے حسین دے سکینہ میں میدان نہ منیا نہ نے دھی نہیں بچتا میں نہ مشن مکمل نہیں ہوگا بابا جی دھی کو ہاں تے سمایا تے سکینہ کو نیندرا گئی حسین حکل مال نے جائندا میری دھی سامنے کو سما چھوڑو اگر ایک ٹائم منی کو روکنا نہیں تو میری بہو پیاری تھی ہے رضی اللہ تعالی عنہ کو سما کے حسین بادشاہ آ گیا میدان علامہ جعفر زمان بہت بڑا باو جی حسین بادشاہ کا خود پالے تھا تھوڑ جی اپنے دو روپے سنے نا حسین بادشاہ فرمایا مسلمانو میں تو زہرا کا پتر ہوں میں تک بعد آ گئے اور میں اپنے ساتھ دے خیمہ لے پاس ابھی میں نے کمینہ جنگ تیا چھڑیے حسین نے کہا میرا مشن جنگ نہیں میرا مشن ہے نانے ددین بچاؤں میں جنگ کرنی ہو گیا میں دھی انا نہ رہا اس پہ لگا میں جنگ کرنی ہوا زینب جی بھیڑ میں نہ لو ہوا حسین نے کہا میں جنگ کرنی ہو گیا میں راضی نہ مرا رہا حسین نے کہا میرا مقصد نانے ددین بچاؤں ہے حسین نے کہا بہت بڑا میرا نقصان کیتے جو میرا اکبر رہا ہے حسین نے کہا ہونی رائے راست چاہیں تے اکبر دفور معاف کرے نا پہلے تو سوال کرو بابا جی نہ منی ممبر دی قسم نہ کوئی نہیں منی اور علامہ جعفر زمان بابا جی لیکن یاد رکھائے چپ کر کے ہاشمی نہیں مرید رہے پانچ حملے حسین بادشاہ کے جب علامہ جعفر زمان لکھے مختلف روایت تے علامہ جعفر زمان لکھ دے میں اوپر پڑھدا پیا پانچ حملے کیتے بادشاہ حسین بابا جی پہلا حملہ کیتے سی ہو جا حملہ کیتے سی حسین بادشاہ ہاتھ نہیں سیاتا علامہ جعفر زمان ہے امام بھائی جان کا ہاتھ کٹ آئی ہمت کی قسم ہے اس ہاتھ سے نشان آئی اس نشان کا چشم دید گواہ ہے حسین نے اما میں کیوں رو گئی بسم اللہ کرو بی بی ابھی حسین جڑے نبی آئے کھڑے تیری جان نہیں تیرا سجدہ دے کھڑا ہے کھڑے بادشاہ حسین بابا جی نماز دی ابھی اتنا سائی ہے نا تیری جان نہیں تیرا سجدہ دے کھڑا ہے کھڑے آلیا نماز تٹھے گی بابا جی میں آدھر نماز حکم من کے لئے بیٹھے غریب کربلا ستار میں قدم تے دو جناب آج رکائے وقت پہلے قدم تے لگ گئے تو میری زین برباد ہو گئی کربلا دی دھرتی آباد ہو گئی بابا جی ستار میں قدم تے گیا ضرور ہے تو اتنا جلدی دور دھوئے نہاوی ستار میں قدم تے اپنے آپ کو قابو رکھ پائے جلدی نہ واپس ملائے اتھائے تو بادشاہ حسین لتھے بیٹھے ہیں بابا جی اس تاریخ میں پڑھو اس حیوان حسین بادشاہ بہت بڑی وفا کی تھی بھائی میں نے تائید کرے سے ممبر کی قسم علامہ جعفر زمان ایک دن مسلمان قرآن پڑھ کے حسین کو بہت رہے حیوان تسا ہو کے بادشاہ حسین کو بچائے رہے ہیں اس میں لگتا ہے تمہیں رجم لگائے کو کوئی حیوان بابا جی تسا ہو کے بادشاہ حسین بڑی بڑی وفا کی بادشاہ حسین نہ اتھائے تو بادشاہ حسین لکھے بیٹھے اتھائی اپنی زبان بولے اندھی بولی امام سمجھیں گے متجے تاں دی پہلے پاس تھوڑی لائی دا پاس لائے اپنی زبان تے بولا میری غلطی نہ لکھیا جا اپنی مرضی دا سید ادا نے تیری غلطی ہے نہ اپنی مرضی ہے میں وقت پر دکا کر رہا ہے اس کے لگتا ہے کیا بات ہے حسین ادا تو اتنا جلدی دوڑ تو میں بجا ادا مولا میں جو جا تا ہے اس کے لگتا حسین ادا جاؤ ادا ہاں مولا منو پتہ لگا کہ تو نو نہ فوج بیٹھ گئی ہے بچا تو میں ماں کی قبر کے دنوں جا ہوا تھا چادر جو کھوایا نی حسین بچا کے لایا اس کے لئے کرا اس کے لئے غریب آدھے مرتجر میں نے مک گئی ہے اس نے خون دے پیاسے تو حیوانے میں تلے درا دیا تے بہت بڑی بندر وفا کی دیئے سارا نی میں نے دور دیئے تو حیوانے میں تلے درا دیا تو ٹور بائی اللہ جوائے بھائی مرتجر آدھے مولا ٹور بائی جہاں لیکن وہ بڑی مجبوری ہے وہ مجبوری نہیں بنا دیتے حسین اجا کیڑی مجبوری بابا جی جڑی مجبوری مرتجے حسین بادشاہ کو رسیے وہ مجبوری تن بیٹھ دی شکل سنائے نا او ادا تو بن جا پر نام رہتا آجا پرانی کہانی ہے
Oh,
ਹੁਸੈਨ